قرآن کہتا ہے چیپٹر 3 ورس 14 میں کہ the things which men covet in his sight, number 1 women, نساء, number 2 children and pedigrees, number 3 silvers and gold, silver and gold چاہیے, then the conquering of lands, number 5 branded horses. یہ ساری چیزیں ہمیں لسٹ میں ہر حال میں چاہیے. آج ہورسز گاڑیاں ہیں, پہلے وہ گھوڑے کے رائٹس تھیں, آج آپ کو گاڑیاں چاہیے, آپ کو شہرت چاہیے, دولت چاہیے, بچے چاہیے, لیکن نمبر ون عورت چاہیے. کسی حال میں ملے گی, ہم خود پرووائڈ کریں گے. دفاع کرو شادیوں کے بندھن کیا کرنے ہیں, لیونگ ٹوگیدر رہو, اس میں زیادہ فائدہ, کوئی تمہارے پاس سر پہ ریسپانسبلٹی نہیں. بچہ حرام زیادہ پیدا ہوگا کوئی بات نہیں, ہم اس کو سوشل سیکورٹی, اور تمہیں ایک ہم لیبل دے دیں گے, سنگل موم سنگل ڈیڈ, دیٹس آل, نو پرابلم. ہمارے پاس ہر چیز کا سولوشن ہے. تمہاری سکنسز اینڈ پرورژن کو ہم لوگ اس کو پازیٹیوٹی کی طرف لے کر آئیں گے. چھوڑو کیا کرنے شادیاں, یہ تو کس سے کہانیوں میں لکھا ہوا ہے. اب تو شادیاں کمپیٹیبل ہی نہیں ہیں. ایسے ایسے لوگ ملتے ہیں, وہ کہتے ہیں جی اب تو اسلام قرآن کمپیٹیبل نہیں ہے اس سوسائٹی میں, اب تو سوسائٹی میں ہمیں رہنا ہے. وہ پرانے دور کے لوگ تھے, پرانے دور کے لوگ تھے, آپ نئے لوگ دو جدید لوگ ہو, لیکن انسان کی جو مشین ہے نا وہ پرانی ہے. پرانی مشین میں نئے پرزے لگاتے رہو, اس کی فطرت نہیں بدلتی, اس کا جو فنڈامنٹل کور انجن ہے نا وہ پرانا ہی ہے, وہ آدم سے چلتا آ رہا ہے.